القرآن كريم محفوظ والمؤمن اللي يفوز يشفى له في البلوى. السلام عليكم ناظرين. ناظرین ایک مختصر سی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہیں. اس ویڈیو کا عنوان ہے قیامت کی نشانیاں. سیدنا حذیفہ بن اسیف غفاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے پاس آئے اور ہم باتیں کر رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم لوگ کیا باتیں کر رہے تھے؟ ہم نے کہا قیامت کا ذکر کر رہے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت نہ ہوگی جب تک کہ 10 نشانیاں اس سے پہلے نہیں دیکھ لو گے. پھر آپ نے ذکر کیا دھوئیں کا اور دجال کا اور عیسیٰ علیہ السلام کے اترنے کا اور یاجوج ماجوج کے نکلنے کا اور 3 جگہ پر زمین کے دھنس جانے کا، ایک مشرق میں، دوسرے مغرب میں، تیسرے جزیرہ عرب میں، اور ان سب نشانیوں کے بعد ایک آگ پیدا ہوگی جو لوگوں کو یمن سے نکالے گی اور ہانکتی ہوئی محشر کی طرف لے جائے گی. ناظرین یہاں پر محشر سے مراد شام کی زمین ہے. فلسطین کے مقبوضہ بیت المقدس میں واقع مسجد اقصی کے جنوب میں عثمانی دور کی تعمیر کی گئی عمارتوں کے نیچے حال ہی میں یعنی جون 2017 میں اسرائیل نے کھدائی کی، جس کے نتیجے میں متعدد عمارتیں اور رہائشی مکانات کو شدید خطرات لاحق ہو گئے. فلسطینی ماہر آثار قدیمہ اور انجینئر مصفی ابو زہرا نے اپنے ایک بیان میں خبردار کیا ہے کہ صہیونی حکام کی بیت المقدس میں سلمان ٹاؤن میں زیر زمین کھدائیوں کے نتیجے میں کئی مقامات پر زمین میں شگاف پڑ گئے ہیں اور زمین کھسکنے لگی ہے اور دھنسنے لگی ہے. مکانوں کی دیواریں بیٹھ گئی ہیں جس کے نتیجے میں ان مکانات کو شدید خطرات لاحق ہو گئے ہیں. ناظرین یہ 1400 سال پہلے بتائی گئی نشانی جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو بتائی تھی، آج 2017 میں یہ پوری ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے. ناظرین آپ کو یہ ہماری ویڈیو کیسی لگی؟ لائک اور شیئر ضرور کیجئے گا، ہمارا چینل سبسکرائب کریں. انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی ایک نئی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجئے گا. اللہ حافظ. اللہ